بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي شدري ويسر لي أمري واحلل لقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تؤسر وتمم بالخير الممنوع من الشرف ووالأسماء جن كوبر تنوين نهياتي الأنواع الآتية أنواع يعني أنواع أقسام من الأسماء من الأسماء أسماء من ممنو من منس یہ ممنوع من الصرف میں سے ہیں اب یہاں پہ دیکھیے کہ یہاں پہ ممنوع آیا ہے تو بیسیکلی یہ ممنوع اس لیے آیا ہے کیونکہ الانواع جو ہے یہ نو کی جمع ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ غیر آقل ہے تو غیر آقل کی جو جمع ہے وہ واحد معنت ہوگی تو الانواع تو آپ کا مبتدا بن جائے گا اور من السما جار مجرور اور ممنوع تو اس کی خبر بن جائے گی تو انواع چونکہ غیر عقل کی جمع ہے تو یہ واحد مؤنث ہے اس لیے اس کی جو خبر ہے یہ بھی واحد مؤنث کے طور پہ آئے گی اور پھر اس کے بعد ہے من صرف صرف میں سے یعنی وہ اسماء جن کے اوپر تنوین نہیں آتی یہ وہ کیٹیگریز ہیں جو ہم آلریڈی پچھلے سبق میں بڑھ چکے ہیں اور اب جو ہے وہ ہم ان کو عربک میں دیکھیں گے اور صرف کا مطلب بیسیکلی ہوتا ہے کسی چیز کو لائک پھیرنا یا گھمانا تو اس لیے ہم صرف اور نحو جب پڑھتے ہیں تو صرف میں بیسیکلی افعال کے بارے میں پڑھا جاتا ہے جیسے دورابا سے یدربو اور پھر دورابا کی گردان بنائی جاتی ہے یا دورابا دارابا دارابو آل دا وے اور پھر اسی طرح سے یدربو ابو یدربونا اور پھر اس کی گردان بنائی جاتی ہے تو اس لیے اسے کہا جاتا ہے صرف اور نحف بیسیکلی گرامر کو کہا جاتا ہے اور ناؤن کے بارے میں جو چیزیں پڑھتے ہیں وہ نحف ہوتے ہیں اور فیل کے بارے میں ہم جو چیزیں انشاءاللہ پڑھیں گے وہ صرف ہوں گی زینبو مریمو مريم و فاطمہ تو, عائشتو, مکہ تو جدہ تو, تو اب یہاں پہ, پہ پہلی کیٹیگری ہمارے سامنے جو آگئی ہے وہ یہ ہے کہ عورتوں کے نام اور اسی طرح سے شہروں کے نام یا ملکوں کے نام یہاں پہ شہروں کے نام ہیں لیکن شہروں اور ملکوں کے نام دونوں جو ہیں وہ من الصرف ہوتے ہیں یعنی ان کے اوپر پیش تنوین نہیں آئے گی اسی طرح سے حمزت و اسامت و معاویت و اب یہ مردوں کے وہ نام ہیں جن جو کہ مربوطہ پہ یا گولتا پہ ختم ہوتے ہیں تو مردوں کے وہ نام جو گول پہ ختم ہو ان کے اوپر بھی تنوین نہیں آئے گی اور زیر بھی نہیں آتی اس کے بعد مردوں کے وہ نام جو الف نون سے ختم ہوتے ہیں جیسے عثمانو عفانو صفیانو مروانو اور نعمانو اور اسی طرح سے وہ صفات جو کہ آنو کے وزن پہ یا الف اور نون پہ ختم ہو صفات تو وہ بھی غیر ممنوع میں نصرف ہوتی ہیں جیسے کسلانو جوعانو عنو شبعانو اور ملانو کسلان لیزی یعنی سست جوعان جو کہ لائک ہنگری بھوکا آتوشان فرسٹی یعنی پیاسا شبعان لائک ہنگری اور ملان فل تو ملعن ویسے جب لائک like, کچھ کھانے کے بعد بھی فل ہو جاتا ہے اور جب کسی چیز کو لائک like, کوئی باسکٹ وغیرہ ہو اور اس کو جب ہم چیزوں سے فل کرتے ہیں تو وہ بھی ملعان ہوگی اور اب یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ایجیکٹوز uh, ہیں جو صفات ہیں یہ فعلان کے وزن پہ آ رہی ہیں تو اسے یہ صفات کا وزن ہے uh, اسما کا نہیں ہے کیونکہ اسما میں ڈفرینٹ uh, بھی آ سکتا ہے جیسے مروانو اور افعانو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں لیکن جب ہم صفات کی بات کریں گے ایجکٹیوس کی بات کریں گے تو پھر وہ فعلان کے وزن پہ آئیں گے اسی طرح سے احمدو انورو اکبرو احسنو اب یہ وہ اسماں ہیں جو کہ افعلو کے وزن پہ آتے ہیں تو یہاں سے ہمارے اوزان شروع ہو گئے ہیں اور ہم نے پڑھا ہے کہ کچھ اوزان ایسے ہوتے ہیں جیسے افعلو جو بھی ناؤن یا صفت یعنی ایجکٹیو جو اس وزن پہ آئے گی اس کے اوپر بھی تنوین نہیں آئے گی تو یہاں پہ اسما ہمارے سامنے آ گئے ہیں اور نیچے ہمارے سامنے یہاں پہ پارٹ بی میں جو ہے وہ کلرز آ گئے ہیں جیسے ابیدو سفید اسودو بلیک احمرو ریڈ اسفرو یلو اخدرو گرین اور ازرقو بلو نیلا یعنی تو یہ ہمارے سامنے کلرز بھی آ گئے ہیں آ، تو چاہے وہ صفات ہوں جیسے انورو اکبرو احسنو یا وہ نام ہو جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں احمدو یا پھر وہ کلر ہوں اگر وہ افعلو کے وزن پہ آئیں گے عام طور پہ اسما اور کلرز جو ہیں وہ افعلو کے وزن پہ آتے ہیں اور وہ بھی ممنوع من صرف ہوں گے ویلیمو ایڈوردو لندنو باریسو پاکستانو بغدادو ابراہیمو اسماعیلو اسحاقو یاقوبو یونسو و یوسفو اب یہ ففتھ کیٹیگری جو ہمارے سامنے آ رہی ہے یہ وہ کیٹیگری ہے جو کہ علم ہے یعنی معرفہ اسما ہے اور نان عربک یعنی غیر عربی ہیں تو ہم نے ایک کیٹیگری وہ بھی پڑھی ہے کہ اگر اسما علم ہوں یعنی معرفہ ہوں اور نان عربک ہوں تو وہ بھی ممنوع الصرف ہوں گے جیسے ولیمردو لندنو باریسو بکسانو پاکستانو یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ نان عربک نیمز ہیں اسی طرح سے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابراہیمو سے لے کے یوسفو تک یہ انبیاء کے نام بھی ہیں اور اسی طرح سے یہ نان عربک بھی ہیں تو ایک کٹیگری ہم نے یہ بھی پڑھی ہے کہ انبیاء کے نام جو ہوتے ہیں وہ غیر منصرف ہوتے ہیں تو آپ اس کو اس کیٹیگری میں بھی شامل کر سکتے ہیں ہاں ہم نے ایکسپشنز بھی پڑھی ہیں کہ چھے انبیاء کے نام جو ہیں وہ منصرف ہیں یعنی ان کے اوپر تنوین آتی ہے اور یہ کیٹیگری ہمارے لیے زیادہ آسان ہے جس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسم جو ہے وہ معرفہ ہو اور یعنی اور غیر عربی ہو نان عربک ہو تو اس کے اوپر بھی تنوین نہیں آئے گی اس کے بعد تھوڑے سے اور اوزان آز... ہیں جو کہ ہمارے سامنے آ رہے ہیں جیسے ہم نے پڑھا ہے کہ جو بھی لفظ اف اعلا او کے وزن پہ آئے گا وہ ممنوع من صرف ہوگا جیسے اغنیا او او اقویہ اطباء مانا ان کے تقریبا ہم لوگ سارے پہلے پڑھ چکے ہیں اغنیاء او غنی ان کی جمع ہے امیر اصدقاء اُ صدیق ان کی جمع ہے دوست اقویہ اُقیون کی جمع ہے طاقتور اور اطباء طبیب ان کی جمع ہے یعنی ڈاکٹرز تو یہ ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں اسی طرح سے جو بھی لفظ فعلا کے وزن پہ آئیں گے فعلا کے وزن پہ جیسے فقرا اُرا زملاء اور علماء تو یہ جو ہیں یہ بھی ممنوع من الصرف ہوں گے فقیر ان کی جمع فقراء پور یا غریب وزیر کی جمع وزراء وزیر کو کہتے ہیں زمیل جو کہ عام طور پہ کولیگ کے لیے یا کلاس فیلو کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے اس کی جمع زملاء اور عالم ان کی جمع علماء تو جو لفظ بھی فعلاؤ کے وزن پہ آئے گا وہ بھی من الصرف ہوگا اسی طرح سے جو بھی الفاظ مفاعیلو کے وزن پہ آئیں گے جیسے مساجد مدارس فنادقو مکاتب دقائقو تو وہ الفاظ جو کہ مفائلو کے وزن پہ آئیں گے وہ بھی ممنوع من الصرف ہوں گے اور اسی طرح سے مفاعیلو کے وزن پہ بھی جو اسماء آئیں گے جیسے منا دیلو مفاطیحو کراسی منادیل مندیل کی جمع ہے رومال ہینڈ کرچیف مفتاح ان کی جمع مفاتی چابیاں فنجان ان کی جمع فناجین چھوٹے چھوٹے کپس جو کہ گہوا یعنی کافی پینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور کرسی ان کی جمع کراسی یو اب یہ کراسی یو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں تشدید آ رہی ہے تو یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ بیسیکلی مفاعیلو کے وزن پہ ہی تھا کراسی سی یو لیکن پھر آپ کو پتا ہے کہ جب uh, دو لیٹرز ایک جیسے آ جائیں تو انہیں مرج کر کے پھر تشدید لگا دی جاتی ہے ادغام کر کے تشدید لگا دی جاتی ہے تو یہ کرسی uh, یون کی جمع ہوگی کراسی یو اور یہ بھی مفاعیلو کے وزن پہ ہے اور اسی پیٹرن پہ uh, قرآن مجید میں لفظ ہے زرابی یو ذرا تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیم پیٹرن ہے کراسی یو زرابی یو مفعیلو کے وزن پہ یہ آئیں گے تو کچھ اوزان ہمارے سامنے آگئے ہیں جیسے افعلو افعلاؤ فعلاؤ مفعیلو اور مفعیلو اور کچھ کیٹیگریز ہمارے سامنے آگئے ہیں اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو کیٹیگریز ہیں اور اوزان ہیں یہ آپ لکھ کے اور اس کی ایک ایک اگزامپل لکھ کے اپنے سامنے رکھ لیں وہ جگہ جہاں پہ آپ زیادہ ٹائم گزارتے ہیں چاہے وہ آپ کا ڈیسک ہو چاہے وہ آپ کا آفس ہو چاہے وہ آپ جہاں بھی کچن ہو جہاں بھی آپ زیادہ ٹائم گزارتے ہیں اپنے سامنے رکھ لیں اور انشاءاللہ ان کو بار بار ریوائز کریں گے دہرائیں گے تو پھر آپ کو یاد ہو جائیں گے اور یہ ایک ونس ان اے لائف ٹائم انویسٹمنٹ ہے آپ ایک دفعہ انشاءاللہ یہ اوزان اور کیٹیگریز یاد کر لیں گے تو پھر اس کے بعد دوبارہ انشاءاللہ آ, آپ کے لیے سارا جو قرآن پاک سیکھنا اور عربی سیکھنا آسان ہو جائے گا تمرین ایکسرسائز تو صرف ہمارے پاس ایک ایکسرسائز ہے اس لیے یہ ہے تمرین اور اس کی جمع کیا ہے تمارین ایکسرسائزز اقرا کلماتیہ اب آپ نے آنے والے کلمات کو پڑھنا ہے وقت بہا اور پھر آپ نے لکھنا ہے ما دبتی اواخی رہا ان کے اینڈ پہ پراپر اینڈنگ لگاتے ہوئے کیس اینڈنگ لگاتے ہوئے اچھا اس کو ماں دبتی اواخی رہا یعنی اس کے اینڈ پہ آپ نے حرکات لگانی ہے اور اس کو Uh, عربی میں تشکیل بھی کہا جاتا ہے تشکیل تشکیل کا مطلب بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ نے اینڈ کے اوپر جو ہے وہ حرکات لگانی ہے اب اس کو ہم اعراب لگانا اردو میں تو کہہ سکتے ہیں لیکن پلیز ریمیمبر کہ یہ عربی میں اس کو اعراب لگانا نہیں کہتے اور نہ ہی زیر زبر اور پیش اعراب ہوتی ہے بلکہ اعراب کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ جو بھی uh, نہ ان کی کیس اینڈنگ ہوتی ہے ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہاؤ اٹ اینڈس جیسے یہ مومنون سے مومنین بھی ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے آپ کو پتا ہے کہ محمدن محمدن اور محمدن بھی ہو جاتا ہے تو اعراب ڈیفرنٹ چیز ہے اور حرکات ڈیفرنٹ چیز ہیں عربی میں اسے تشکیل کہتے ہیں تو اب ہم نے بیسیکلی تشکیل کرنی ہے یعنی اینڈ پہ ان کی پراپر اینڈنگ لگانی ہے اور یہاں پہ شیخ نے جو لفظ استعمال کیا وہ دبط، دبط، یہ لفظ ہم پہلے کافی دفعہ پڑھ چکے ہیں کہ جیسے پولیس نے فلانے بندے کو اردو ہم کہتے ہیں ضبط کر لیا یعنی پکڑ لیا تو ہم نے ان کی اینڈنگ کو پکڑنا ہے یعنی اینڈنگ کا خیال رکھنا ہے تو سب سے پہلے محمد یہ نام جو ہے آف کورس ممنون من صرف نہیں ہے یہ منصرف ہے اور یہ اگر آپ انبیاء کے نام کی بات کریں اس کیٹیگری کی بات کریں تو پھر جیسے میں نے آپ سے کہا ہے کہ چھ انبیاء کے نام ایسے ہیں جو کہ منصرف ہیں جیسے محمد شعیب صالح نوح لوط اور ہود تو علیہ السلام اجمعین اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو یہ سارے کے سارے اسماء جو ہیں یہ سارے کے سارے منصرف ہیں یعنی ان کے اوپر تنوین بھی آئے گی اور ان کی تین حالتوں میں تین شکلیں ہوں گی جیسے محمدن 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 خالد عربی نام ہے مردوں کے بہت سارے عربی نام جو ہوتے ہیں یہ بھی منصرف ہوتے ہیں مریم عورتوں کا نام ہے تو ظاہری بات اس پہ تنوین نہیں آئے گی تو پہ بھی تنوین نہیں آئے گی عباس ان پہ تنوین آئے گی اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا ہے کہ جو بھی عربی مردوں کے نام ہیں یہ عام طور پہ منصرف ہوتے ہیں حمزہ تو پہ تنوین نہیں آئے گی صرف پیش آئے گی اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں تابر بوتا یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں اب کوسچن یہ ہے کہ ان کے اوپر دو پیش یا ایک پیش ہم کیوں لگا رہے ہیں یہاں پہ ہم دو زبر یا ایک زبر اور دو زیر یا ایک زیر بھی لگا سکتے ہیں تو جی اس کا جو ایک بنیادی جواب جو کہ میں ہم لوگ بالکل شروع سے پڑھ چکے ہیں کہ جو اسم ہوگا اس کی ڈیفالٹ یعنی جو اس کی اصلی حالت ہوگی وہ ہمیشہ مرفو ہی ہوگی اگر آپ کے سامنے کوئی بھی ناؤن آتا ہے تو آپ نے اس کو مرفو ہی پڑھنا ہے منصوب اور مجرور ناؤن ہونے کے لیے اس کے پیچھے عامل کا ہونا یا وجہ کا ہونا ضروری ہے اور اگر اس کی کوئی وجہ نہیں ہے اور اگر ناؤن جو ہے اس کی اصلی حالت جب بھی آپ دیکھیں گے ڈیفالٹ اس کی جو حالت ہوگی وہ ہمیشہ ناؤن مرفو ہی پڑھا جائے گا یعنی دو پیش یا ایک پیش کے ساتھ ہی پڑھا جائے گا مساجدو یہ مفاعلو کے وزن پہ ہے تو اس لیے اس پہ بھی تنویر نہیں آئے گی کتبن جو ہے یہ منصرف ہے آہ آہ غیر عقل کی جمع ہے اور کتابن بھی آپ کو پتا ہے کہ منصرف ہے اور کتبن بھی منصرف ہے اقلامن آہ بھی آہ منصرف ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ دو پیش آئے گی اس کے اوپر جب ایک پیش نہیں آئے گی کیونکہ یہ منصرف ہے اقلام افعال کے وزن پہ جو بھی لفظ آئے گا افعال کے وزن پہ جو بھی لفظ آئے گا وہ منصرف ہوگا مناديلو کے اوپر پیش آئے گی تنويع نہیں آئے گی کیونکہ یہ مفعيلو کے وزن پہ ہے بیوتن بالکل اس پہ دو پیش آئے گی ظملا او اس پہ نہیں آئے گی کیونکہ یہ فعلا کے وزن پہ ہے لندن اور سفیانو اب ان کے اوپر لندنوں پہ پیش آئے گی تنوین اس لیے نہیں آئے گی کیونکہ یہ شہر کا نام ہے اور مردوں کے نام جو کہ الف نون پہ ختم ہو ان کے اوپر بھی تنوین نہیں آتی تو ان پہ پیش آئے گی اسی طرح سے حامد کے اوپر دو پیش آئے گی عربی مردوں کا نام ہے احمدو کے اوپر صرف ایک پیش آئے گی انفیکٹ یہاں پہ جی ایک پیش آئے گی اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ افعلو کے وزن پہ ہے ابراہیمو پہ بھی ایک پیش آئے گی تنوین نہیں آئے گی کیونکہ یہ نان عربک نیم ہے یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیغمبر کا نام ہے مکہ تو شہر کا نام ہے تو اس کے اوپر بھی تنوین نہیں آئے گی زینبو اس پہ بھی تنوین نہیں آئے گی کیونکہ یہ عورتوں کے نام میں سے ہے استقا اف کے وزن پہ ہے تو اس کے اوپر بھی تنوین نہیں آئے گی مدرساتن محمودن اور پھر اس کے بعد بغدادو یہ بھی ممنوع صرف ہے کیونکہ شہر کا نام ہے تو آپ فوکس ان پہ کریں جو کہ جن پہ تنوین نہیں آئے گی اور باقی سارے کے سارے وہ اسماع ہیں جن پہ تنوین آئے گی جمیلن کبیرن ان پہ تنوین آئے گی لیکن اکبرو پہ نہیں آئے گی کیونکہ یہ افائلو کے وزن پہ ہے مشتدن محنتی طویل لمبا کسلانو لیزی لیکن اس پہ تنوین نہیں آئے گی کیونکہ یہ الف نون پہ ختم ہو رہا ہے تو لابن اسی طرح سے فقرا او کے وزن پہ ہے اس پہ تنوین نہیں آئے گی علی بالکل اس پہ تنوین آئے گی کیونکہ یہ عربی نام ہے پاکستان نہیں آئے گی کیونکہ یہ نان عربک ہے ایمار ان پہ آئے گی کیونکہ یہ مردوں کے اور عرب مردوں کے نام ہیں تو بہت سارے عرب مردوں کے نام پہ تنوین آتی ہے سیاراتن احمر پہ نہیں آئے گی کیونکہ یہ افعلو کے وزن پہ ہے اسماعیلو پہ بھی تنوین نہیں آئے گی صرف پیش آئے گی کیونکہ یہ نان عربک نیم ہے باریسو نان عربک ہے تو اس پہ بھی تنوین نہیں آئے گی بابن قلمن ان پہ تنوین آئے گی مدارسو علا وزنی مفاعیلو تو مفاعیلو کے وزن پہ جو لفظ آئے گا اس پہ بھی تنوین نہیں آئے گی جدہ تو عام طور پہ جدہ کہا جاتا ہے معامیہ میں ہم لوگ یا یہاں پہ سعودی ریبیہ میں جدہ کہتے ہیں لیکن لفظ جو ہے یہ پیش کے ساتھ ہے جدہ تو چونکہ نام ہے شہر کا تو تنوین نہیں آئے گی مفاتیح مفائلو کے وزن پہ ہے تو اس پہ بھی تنوین نہیں آئے گی مدرست پہ آئے گی ملعانو پہ نہیں آئے گی کیونکہ یہ صفت ہے جو کہ الف نون پہ ختم ہو رہی ہے مکاتبو اعلیٰ وزن مفائلو اس پہ بھی نہیں آئے گی تنوین قریب ان پہ آئے گی اور اسی طرح سے اسامتو پہ بھی نہیں آئے گی کیونکہ یہ مردوں کا وہ نام ہے جو کہ تامربوتہ پہ ختم ہو رہا ہے الکلمات تو نئے الفاظ احمر یعنی ریڈ ازرق نیلا اخدرو سبز یا ہرا اسفرو زرد یا پیلا اسود سیاہ یا کالا ابیدو سفید اور یہ تو I don't know، اجل من مندیل اس کی جمع منادیلو رمال رومال مفعیلو کے وزن پہ بغدادو بغداد اور یہاں پہ تو اب دیکھیں یہ تو یہ پیش کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے اور زیر کے ساتھ بھی تو یہ تو ہے بیسیکلی اور عامیہ میں عام طور پہ جدہ تو جدہ دقیقۃ منت اور جمع ہوگی دقائق ممنوع من الصرف علا وزن مفاعل مفتاح چابی اور اس کی جمع على وزن مفاعل ممنوع من الصرف قالا اس مرد نے کہا اور قالت اس عورت نے کہا یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں قالت عورت نے کہا جیسے اور اس کی تا جو ہے یہ ہمیشہ ساکن ہوگی غیر مصرف اسما کی قرآنی مثالیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فرعون وما رب العالمین اب اب یہاں پہ دیکھیے کہ قال فرعون فرعون نون عربک نیم ہے اور اس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی اور یہ مرفوع اس لیے ہے کیونکہ قالا جو ہے یہ فیل ہے ورب ہے فیل ہے اور ہر فیل کا ایک فائل ہوتا ہے اور فائل جو ہے وہ ہمیشہ مرفو ہوتا ہے تو یہاں پہ یہ مرفو ہے اور یہ تنوین کے ساتھ نہیں بلکہ ایک پیش کے ساتھ آئے گا کیونکہ یہ نون عربک نیم ہے اظہب الا فرعون ان طغا اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ فرعونہ کے اوپر زبر آئی ہے زیر نہیں آئی اور جو بھی ناؤن من الصرف ہوگا اس کے اوپر یا تو پیش آئے گی یا زبر آئے گی اور الہ کے بعد ہمیں پتا ہے کہ ناؤن ہمیشہ مجرور ہوتا ہے لیکن اب یہاں پہ فرعون مجرور ہے لیکن یہاں پہ زیر نہیں بلکہ زبر آئے گی کیونکہ ممنوع من الصرف یا تو اس کے اوپر پیش آتی ہے یا زبر آتی ہے وہ اب یہاں پہ حدائق آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ مفاعلو کے وزن پہ ہے تو اب یہاں پہ یہ اس کی صفت آاری غلبا منصوب ہے یہ بھی منصوب ہے لیکن یہ دو زبر کے ساتھ ہے اور یہ منصوب ہے ایک زبر کے ساتھ کیونکہ منصوب جب انعن ہوگا تو زبر کے ساتھ آئے گا حدائقو عقو ہدا تو اگر یہ مجرور ہوگا تو بھی زبر کے ساتھ آئے گا اور منصوب ہوگا تو بھی زبر کے ساتھ آئے گا وَلَقَدْ زین السَّمَاءَ الدُّنِيَا بے اور یہاں پہ بھی آپ دیکھیے کہ مصابیحہ یہ بی حرف جر بی کی وجہ سے اس کے اوپر جو ہے وہ یہ مجرور ہے اور یہاں پہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ مجرور ہے اور اس پہ زبر آئے گی زیر نہیں آئے گی مصابیح مفائلو کے وزن پہ ہے اور جو بھی لفظ مفاعیلو کے وزن پہ ہوگا ممنوع من الصرف ہوگا اور اس سے پہلے اگر حرف جر آ جائے گا جیسے بی حرف جر ہے تو پھر جب یہ مجرور ہوگا تو اس کے اوپر زبر آئے گی اس کے اوپر زیر نہیں آئے گی ثمود وعاد القارہ اب یہاں پہ دیکھیے سمود نان عربک نیم ہے اور اس کے اوپر پیش نہیں آئے گی کیونکہ یہ نان عربک نیم ہے ممنوعن صرف ہے اور اس کے اوپر صرف تنوین نہیں آئے گی سوری صرف پیش آئے گی تنوین نہیں آئے گی لیکن اگر آپ آدن پہ دیکھیں تو اس کے اوپر دو پیش ہیں حالانکہ یہ بھی نان عربک نیم ہے تو یہ ایکسپشن میں آ جاتا ہے جیسے کہ ہم نے پڑھا ہے کہ اگر نان عربک نیم ہو اور اگر اس کے تین حروف ہوں جیسے آئین الف اور دال اور اگر دوسرا ساکن ہو الف ساکن ہے تو پھر اس کے اوپر تنوین آ جائے گی عدن جیسے نوحن ہے تو اب نوحن کے اوپر بھی دیکھیے کہ یہ بھی تین حروف ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ پہلے کے اوپر پیش ہے دوسرا ساکن ہے اور پھر اس کے اوپر تنوین آ جائے گی تو جب بھی نان عربک نیم اگر اس کے تین لیٹرز ہوں گے اور اگر اس میں سے دوسرا لیٹر ساکن ہوگا تو پھر اس کے اوپر تنوین آئے گی اور یہ قرآن پاک سے اب ہمارے لیے کنفرم ہو گیا لیکن سمود کے اوپر تنوین نہیں آئے گی کیونکہ یہ نان عربک نیم ہے اور یہ تین سے زیادہ حروف پہ مشتمل ہے قذب ثمود سمود و آدم بالقاریہ اور یہاں پہ یہ سمود و عادم مرفوع اس لیے ہیں کیونکہ یہ قذبت جو ہے یہ فعل ہے اور اس کے بعد ثمود سمود و عاد جو ہے یہ فائل ہے اور فائل جو ہے وہ ہمیشہ مرفوع ہوگا تو الحمدللہ اب ہماری غیر من صرف اسماع کی کافی پریکٹس ہو گئی ہے اس, اس کے بعد ہمیں ہمارا جو ہے صرف ایک لیسن باقی ہے اور اس میں بھی انشاءاللہ ہم فردر اس کے بارے میں پڑھیں گے اور ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارا پڑھنا پڑھانا قبول فرمائے اور آسان فرمائے سبحانک اللہم و بحمدک اشہدو اللہ الہ الا انت استغفرک و کا علیک السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ